السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ آج کا بلاگ کرتے شروع. آج کا بلاگ بھائی تھوڑا سا رہی ہے تو بھائی میں تھوڑا اپنا مان چھوٹی تو دیکھ رہے یوٹیوب چینل. بھائی میرے چینل جاؤ تو نئے ہو تو لائک سبسکرائب لازمی کیا کرو. بھائی یار میں کافی دیا تم ویڈیو نہ اپلوڈ کر رہا تھے بھائی کہہ رہے ویڈیو اپلوڈ نہیں کر رہا تو بھائی یار میرے کو موبائل تھوڑا خراب ہو گئی تو اس لیے میں ویڈیو نہ اپلوڈ کر رہا. ان شاء اللہ اگر بعد یوٹیوب چینل پہ ہر روز ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں. تو اتنے کرتے ویڈیو اینڈ اللہ حافظ.